موت کے بعد انسانوں کی نو آرزوئیں جن کا تذکرہ قرآن مجید میں ہوا ہے۔ یا لیتنی کنت ترابا، اے کاش میں مٹی ہوتا، سورۃ النبا آیت نمبر 40۔ یا لیتنی قدمت لحیاتی، اے کاش میں نے اپنی آخری زندگی کے لیے کچھ کیا ہوتا، سورۃ الفجر آیت نمبر 24۔ نامہ اعمال، یا لیتنی لم اوت کتابیہ، اے کاش مجھے میرا نامہ اعمال نہ دیا جائے، سورہ الحاقہ آیت نمبر 25۔ یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول، اے کاش ہم نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کی ہوتی، سورۃ الاحزاب آیت نمبر 66۔ یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، اے کاش میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ اپنا لیتا، سورۃ الفرقان آیت نمبر 27۔ یا لیتنی کنت معہم فافوز فوزا عظیما، اے کاش میں ان کے ساتھ ہوتا تو بہت بڑی کامیابی حاصل کر لیتا، سورۃ النساء آیت نمبر 73۔ شرک، اللہ کے برابر کسی کو ٹھہرانا، مثلا پیر صاحب اولاد دے دو۔ یا لیتنی لم اشرک بربی احدا، اے کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہوتا، سورۃ الکہف آیت نمبر 42۔ لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اے کاش کوئی صورت ایسی ہو کر ہم دنیا میں پھر واپس بھیجے جائیں اور اپنے رب کی نشانیوں کو نہ جھٹلائیں اور ایمان لانے والوں میں شامل ہوں، سورہ الانعام آیت نمبر 27۔